बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 31 जनवरी है। पिछले 24 घंटों में जी 24 साल कैद की सज़ा सुना दी गई है इमरान खान को। बुशरा बीबी को 14 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। कल उनके शरीक मुल्ज़िम थे शाह महमूद कुरैशी, उनके साथ मुकदमा था। आज बुशरा बीबी थी और उनके साथ जो है उनको कैद की सज़ा सुना दी गई है। इस सब को करने का मकसद सिर्फ यही है कि आवाम को बदगुमान कर दिया जाए इलेक्शन से, और आवाम को ये याद करवा दिया जाए कि जी नहीं, इमरान खान को नहीं आने दिया जाएगा। आप वोट डालने निकलेंगे तो उस वोट का कोई फ़ायदा नहीं होगा। हालांकि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा। आप लोग 8 फरवरी को वोट डालें, लाजमी निकलें। इस हवाले से कुछ चीज़ें हैं जो आपके सामने रखेंगे। लेकिन जी, इमरान खान को 1.5 अरब रुपए का जुर्माना कर दिया गया है तोशा खाना में। और लगता है ये सब कुछ जो इमरान खान के ऊपर डाला जा रहा है, ये इमरान खान से लगता है इस मुल्क का कर्जा जो है वो इमरान खान से वसूल किया जाएगा, जो कि इन सब ने जो है तोशा खाना में करोड़ों रुपए की जो है चोरियां की हैं, तहाइफ ली हैं तोशा खाना से। तो इमरान खान जो है वो लगता है इन सब के कर्जे उतारेगा। आज बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जी समाअत हुई अडयाला जेल में, और इमरान खान नाश्ता कर रहे थे तो जज साहब जो हैं वो आकर कुर्सी के ऊपर बैठ गए। अच्छा, ये जो जज मोहम्मद बशीर साहब हैं, इनका बड़ा ज़बरदस्त कैरियर है जी। इन्होंने 4 पाकिस्तान के वज़रा आज़म को फ़ारिग किया है, और ये लगातार जो है पिछले कोई 12-14 साल से एहतसाब अदालत की जज की कुर्सी के ऊपर विराजमान है। अभी थोड़े दिन पहले इन्होंने जो है एक लीव दी, क्योंकि इनकी अब मुद्दत मुलाज़मत ख़त्म होने वाली है। तो इन्होंने कहा जी मैं बीमार हूँ, तो मुझे जो है जाने दिया जाए, मैं लीव देता हूँ अपनी। 1-2 माह, 2-3 माह की रह गई है पीछे, तो मुझे प्लीज़ जो है आप रुख़सत दे दें, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। लेकिन खैर वो रुख़सत जो है वो नहीं इनकी कबूल की गई, और कहा कि नहीं जी, आप लगे हाथ जो है वो जाते जाते एक और वज़ीर आज़म को फ़ारिग कर दें। तो ये हमारे पाकिस्तान में जी अदालती निज़ाम है। ये कुछ भी नहीं होगा जी इन फ़ैसलों का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट से ये फ़ैसले जो हैं एक 10 मिनटों में उड़ा दिया जाएगा। इन फ़ैसलों की कोई वर्थ नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ़ इस सब को करने का मकसद एक तो नवाज़ शरीफ साहब के साथ जो वादे किए गए हैं वो पूरे करने हैं, और दूसरा आवाम को बदगुमान करना है इलेक्शन से। आवाम इतनी बदगुमान हो जाए कि जी इमरान खान को तो अंदर डाल दिया, अब कैसे जो है पीटीआई की हुकूमत बन जाएगी, और होना वही है जो बड़े साहब चाहते हैं, और जैसे पिछले 75 साल से पाकिस्तान चलता आ रहा है। तो ये सब कुछ करने का मकसद यही है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा जी। ये लोग इतने बुरे डरे हुए हैं, इतने खौफज़दा हैं 8 फरवरी से और आवाम से, कि उसकी तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें, और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें, और ये जो हमारा ताल्लुक है वैसे ही जुड़ा रहे। आज जब ये सुबह पहुंचे जज मोहम्मद बशीर साहब जो थे, अदालत पहुंचे, तो अभी कोई भी अमला भी नहीं था। सुबह सुबह ही जाकर जो है बैठ गए, 8:30-9 बजे के टाइम। इमरान खान के बुकला भी नहीं आए हुए थे, और ना ही बुशरा बीबी भी पहुंची थी, ना ही उनके बुकला जो है पहुंचे थे। जज साहब ने जो है इमरान खान को बुलाया। इमरान खान अभी नाश्ता कर रहे थे, तो उनको बुलाया कि जी आपकी हाज़िरी जो है वो चाहते हैं जज साहब। इमरान खान हाज़िरी लगवाने गए, तो जज साहब ने कहा कि जी आपने 342 का बयान अपना जो है वो कर लिया है कंप्लीट। तो उन्होंने कहा जी हाँ जी, वो कर लिया है, लेकिन अभी तो मैं हाज़िरी लगवाने आया, अभी मैं नाश्ता कर रहा हूँ, मेरे वकला नहीं पहुँचे हैं, और ना ही अभी बुशरा बीबी के वकला पहुँचे हैं, ना ही वो खुद आई हैं। तो आप जो है थोड़ी देर रुक जाएँ, मेरे वकला आएँगे तो मैं अपना बयान जो है वो दूँगा। तो उन्होंने कहा कि जी आप अदालत का वक़्त ज़ाया करें। तो इमरान खान ने कहा कि जी आप मेरे साथ जो है ये गलत कर रहे हैं। मुझे तो यहाँ हाज़िरी लगाने के लिए बुलाया गया, मेरे जब तक वकला नहीं आएँगे मैं जो है मेरा बयान नहीं लिया जाएगा। कैसे आप जो है वो फ़ैसला करें कि जी मैं फ़ैसला सुनाने जा रहा हूँ। तो ये कहकर जज साहब ने जो है फ़ैसला सुनाना शुरू कर दिया है। 14 साल कैद होगी जी आपको, 1.5 अरब रुपए जुर्माना है, और बुशरा बीबी को भी 14 साल कैद होगी। 10 साल के लिए आप लोग नाअहल कर दिए गए हैं। तो ये जी जज साहब ने फ़ैसला सुनाया। ना बुशरा बीबी थी, ना इमरान खान के वकला थे, कोई भी नहीं था कमरे अदालत में, ना कोई जो है मीडिया था। 1-2 कुछ सहाफ़ी थे, उन्होंने ये चीज़ें जो है बाहर सामने पेश की हैं मीडिया के, कि जी ये आज जो है जज साहब ने भंड मार कर चले गए हैं, और उन्हें दरअसल अपनी लीव की जल्दी थी। उन्होंने कहा गया था जाते जाते आप एक और वज़ीर आज़म को जो है फ़ारिग कर दें। तो ये पाकिस्तान का जी अदालती निज़ाम है, और पता नहीं कितना मज़ाक बनेगा इस निज़ाम का जी। और अब देखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है। आइन के मुताबिक चलेंगे तो जी ये तो केस जो है ये 10 मिनट में उड़ जाएंगे, और ये उड़ने भी जा रहे हैं। इन ना फैसलों में कोई जान है, ना कोई बेस है इन फैसलों की, जिस तरह ये दिए गए हैं। कल जो फैसला दिया गया साइफर केस में वो भी इसी तरह था। उसमें भी ना शाह महमूद का बयान रिकॉर्ड किया गया, ना इमरान खान का। जज साहब आए बड़ी जल्दी में, उन्होंने फैसला सुनाया, और ये जाओ और वो जो। तो आज भी यही किया गया जज मोहम्मद बशीर साहब की तरफ से। तो बहरहाल ये जी सीन था।
جب جج صاحب فیصلہ سنا کے چلے گئے تو نیب کی ٹیم بھی تیار کر دی گئی بشریٰ بی بی کو جو ہے گرفتار کرنے کے لیے، اور نیب کی ٹیم پہنچی تو بشریٰ بی بی جو تھی وہ گھر نہیں تھی، وہ بھی خیر نکل چکی تھی اڈیالہ جیل آنے کے لیے، اور اچانک سے جو ہے پھر بشریٰ بی بی کی گاڑی جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں داخل ہوئی اور انہوں نے آ کے گرفتاری دے دی، اور یہ بیان انہوں نے دیا کہ میں عمران خان کی کمزوری نہیں بننا چاہتی، میں عمران خان کے ساتھ ہوں، اور یہ گرفتاری تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، یہ جس طرح یہ مرضی فیصلے دے دیں، ہم لوگ ڈٹے ہوئے ہیں اور ہم لوگ پاکستانی عوام کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ بیسیکلی ان فیصلوں کو دینے کا مقصد صرف یہ تھا، جو آج عرفان قادری جو کہ شہباز شریف صاحب کے معاملے خصوصی بھی رہے ہیں اور ماہر قانون بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو دی گئی سزا سے پی ٹی آئی کے انتخابات میں نقصان پہنچے گا، اور پی ٹی آئی کے ووٹر جو اس فیصلے کو پڑھیں گے وہ ووٹ ڈالنے نہیں جائیں گے۔ تو صرف یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا جی، عوام بھرپور تعداد میں آپ لوگ ووٹ ڈالنے نکلیں گے۔ 8 فروری آپ کا اور ہمارا دن ہے جی، اور یہ فرض ہے ہمارا 8 فروری کو نکل کر ووٹ ڈالنا، اور آپ دیکھیں گے کہ 8 فروری جو ہے پاکستان کی تاریخ بدلنے جا رہا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو آج فیصلہ دیا گیا ہے 9 مئی کے، اور مقدمات جو تھے ان کی بھی آج اڈیالہ جیل میں سماعت جو ہے سارے ملزمان کو اکٹھا کر کے ان کی بھی سماعت کی جا رہی ہے۔ لگتا ہے عمران خان کے اوپر جو اب یہ پیچھے 5-6 دن الیکشن کے میں رہ گئے ہیں نا، ان میں کوئی 10-10 سال کر کے عمران خان کے اوپر کوئی 100 سال کی جو ہے سزا ڈال دی جائے گی، کیونکہ جتنی سپیڈ دی جا رہی ہے کیسز میں اور مقدمات میں، تو لگتا یہی ہے، اور اس کا مقصد صرف وہی ہے جیسے میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھا ہے کہ عوام کو بدگمان کرنا ہے الیکشن سے، جس میں یہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ ابھی تک جتنے بھی پلان بنائے گئے ہیں جی نظام کی طرف سے، اس مافیا کی طرف سے، وہ سب کے سب پلان جو ہیں فلاپ ہوئے ہیں۔ بیرسٹر گوہر علی صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم یہ جو فیصلہ اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں، مایوسی ضرور ہوئی ہے لیکن ہم عدلیہ سے امید ہے کہ عدلیہ جو ہے ہمیں انصاف دے گی۔ جو جج صاحب نے آج یہ فیصلہ سنایا ہے وہ آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ عمران خان صاحب کے جو کاغذات نامزدگی ریجیکٹ کیے گئے تھے میاں والی حلقے سے، اور ایک لاہور کا حلقہ تھا، اس کو بھی آج سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے آج پی ٹی آئی کے ایک اور امیدوار کے کاغذات نامزدگی منظور کر کے الیکشن کمیشن کو حکم جاری کر دیا ہے، اور 3 رکنی بینچ نے اس کیس کی سماعت کی۔ بڑے انٹرسٹنگ ریمارکس دیے ہیں الیکشن کمیشن کے حوالے سے سپریم کورٹ کے بینچ نے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ توشہ خانہ کیس میں عمران خان اور بشریٰ بی بی کو 14 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے، کسی بھی عوامی عہدے پر رہنے کے لیے 10 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ احتساب عدالت نے عمران خان اور ان کی اہلیہ پر 780 ملین کا جو ہے وہ جرمانہ عائد کیا، جو کہ تقریباً 1.5 ارب روپیہ بنتا ہے۔ احتساب عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی حاضری لگائی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ کا 342 کا بیان کہاں ہے؟ تو بانی پی ٹی آئی نے کہا میرا بیان میرے کمرے میں ہے، مجھے تو صرف حاضری کے لیے بلایا گیا تھا۔ یہ وہی ساری بات ہے جو ہم نے پہلے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اور جج صاحب نے کہا کہ جی آپ ہمارا وقت ضائع کر رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے فیصلہ سنانا شروع کر دیا۔ اسی طرح آج پی ٹی آئی کے رہنما سردار شہباز سیال کے جو کاغذات نامزدگی ریجیکٹ کیے گئے تھے، وہ حلقہ NA 144 خانیوال سے انہوں نے جو ہے وہ امیدوار تھے، اور انہوں نے یہ سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی تھی، جس کے اوپر جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے جو ہے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کی، اور جسٹس منیب اختر کے بڑے زبردست قسم کے ریمارکس ہیں۔ دوران سماعت سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کی کاغذات نامزدگی چھپنے کے عذر کا ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے سردار شہباز سیال کو انتخابی نشان الاٹ کرنے کا بھی حکم دے دیا۔ جسٹس منیب اختر نے دوران سماعت ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن کی مشکلات کو ہم سمجھتے ہیں، الیکشن کمیشن کی مشکلات اور بنیادی حقوق کا توازن ہم نے برقرار رکھنا ہے، ہم جو آرڈر دے رہے ہیں اس کے اوپر الیکشن کمیشن عمل کرے گا، اس کے اوپر جو آئیں بائیں شائیں ہم نے نہیں سننی ہے۔ آپ کی جو مجبوری ہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن جو انسانی حقوق ہیں ان کا بھی خیال ہم نے رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن نے جی ایک اور نیا جو ہے وہ عندیہ دے دیا ہے۔ بیلٹ پیپرز کی کمی، الیکشن کمیشن کا کچھ حلقوں میں انتخابات مؤخر کرنے کا عندیہ جو ہے وہ انہوں نے دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جی بیلٹ پیپرز کی کمی ہو گئی ہے، اور جو پیپر یوز ہوتا ہے بیلٹ پیپر میں وہ ایک امپورٹڈ پیپر ہوتا ہے، تو اس کی چھپائی جو ہے ابھی ہونی ہے، اور جو پہلے چھپائی ہوئی تھی وہ کافی کم پڑ گئی ہے، تو اگر یہ چھپائی نہ ہو سکی، وقت بھی کم ہے، تو یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ حلقوں میں جو ہے وہ انتخابات مؤخر کر دیے جائیں۔ اب یہ کوئی نئی سازش ہے یا کوئی نیا پلان ہے، کیونکہ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ عوام جو ہے وہ بدگمان ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، بڑے پلانز بنائے جا رہے ہیں جی۔ اسی لیے آپ دیکھیں نا، کل ایک فیصلہ سنایا، آج پھر ایک جو ہے فیصلہ سنا دیا گیا، 24 سال قید کی جو ہے وہ سزا دے دی گئی، صرف اور صرف عوام کو متنفر کرنے کی کوشش ہے کہ عوام ووٹ ڈالنے نہ نکلے۔ جتنی بھرپور تعداد میں آپ لوگ ووٹ ڈالنے نکلیں گے،
اس کا فائدہ عمران خان، پی ٹی آئی اور پاکستان کو ہوگا، اور اگر کم ٹرن آؤٹ آتا ہے تو اس کا فائدہ نواز شریف کو ہوگا. تو اس لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے اور اتنی جلدی میں یہ سارے فیصلے جو ہیں وہ سنائے جا رہے ہیں. لیکن 8 فروری انشاءاللہ پاکستان کی تقدیر بدلے گا اور عوام پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں بھرپور تعداد میں ووٹ ڈالنے کے لیے نکلیں گے. تو یہ آج کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں جی. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.